درگاہ سے سرکار گزرتے ہوں گے. کیا اب انتقال کر جاؤں تب سبحان اللہ کہیے گا؟ جس گزرگاہ سے سرکار گزرتے ہوں گے, پھول تو پھول ہیں کانٹے بھی سبرتے ہوں گے. کچھ ہونا چاہیے تھا, کچھ ہوا نہیں, اور کچھ ہونا چاہیے تھا. شعر حاضر کرتا ہوں, ایک مطلع ایک شعر. نعت پڑھتے رہو کرینے سے, نعت پڑھتے رہو کرینے سے, نعت پڑھتے نعت سنتے رہو قرینے سے, نعت پڑھتے رہو قرینے سے, اور فیض پاتے رہو مدینے سے. جس کے دل میں نبی کی الفت ہے, جس کے دل میں نبی کی الفت ہے, آگ ڈرتی ہے اس کے سینے سے. سبسکرائب کیجیے جے ایس ورلڈ یوٹیوب چینل کو, اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئکن کو دبائیے. لائک شیئر کمنٹ کرنا مت بھولیے.